بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان کے تمام خواتین و حضرات السلام علیکم. 26 جولائی 2024 بعد از جمعہ آپ سب لوگوں نے بھرپور شرکت کرنی ہے صوبائی اسمبلی لیول پہ انشاءاللہ تعالی تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے جس میں ہماری سب اتحادی پارٹیاں شامل ہوں گی. ہم لوگ ایک پروٹیسٹ کریں گے, ایک مظاہرہ کریں گے, پرامن ہوگا مکمل پاکستان میں, اور اس پہ ہماری تین بنیادی ستون ہیں. نمبر ایک ہمارے اسیران جن میں وزیراعظم عمران خان صاحب, بشرا بی بی, ہمارے ملٹری کورٹس کے اسیران, ہمارے باقی جیل میں جو اسیران ہیں خواتین و حضرات, ان کی رہائی کے لیے, کیونکہ ان کو سیاسی قیدی کے طور پہ رکھا گیا ہے, ان کی رہائی کے لیے ہم نے جد و جہد کرنی ہے. دوسری اہم چیز جو بڑھتی ہوئی مہنگائی, اس فارم 47 کی حکومت جس میں فارم 47 کا وزیر اعظم آپ کا شہباز شریف اور فارم 47 کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شامل ہیں, ان کے خلاف ہوگا, اس مہنگائی کے خلاف ہم لوگ کر رہے ہیں. اور تیسری اہم چیز کہ پاکستان میں ہم لوگ امن چاہتے ہیں, ہم لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان امن کا گہوارہ بنے, اور یہ تین چیزیں اس وقت ہوں گی جس وقت پاکستان میں صاف شفاف منصفانہ انتخابات ایک بار پھر ہوں اور یہ فارم 47 حکومت سے ہماری جان چھوٹے. تب ہی پاکستان میں امن و امان ہوگا. جس وقت وزیراعظم عمران خان صاحب ایک بار پھر وزارت عظمیٰ کی کرسی پہ بیٹھیں, انشاءاللہ تعالی بھرپور شرکت کیجئے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.